100 में से 10% सक्सेस रेशियो है, 90% फेलियर रेशियो है। आप अगर मर्सिडीज का सोचते हैं, मेहरान आपको मिल जाती है। किस तरह मिलती है? क्योंकि आप उसके अंदर मेहनत करने लग जाते हैं। आपको एक चीज के बारे में बताता हूँ, जब आपका माइंडसेट आपके साथ किस तरह प्ले करता है, वो नहीं है जिस फील्ड के वो एक्सपर्ट है, मैं नहीं हूँ, तो हर बंदे दूसरे को सिखाता है। अस्सलाम वालेकुम। अमेज़न की सक्सेस रेशियो 100 में से 10% है। पहली बात आप लोगों ने समझनी है, ये खामी है, आपने इसको खूबियों के अंदर तब्दील करना है। दूसरी चीज आती है, उस्ताद का होना बड़ा जरूरी है। आप स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज के अंदर जिन्होंने पढ़ लिया है, जो पढ़े और जिन्होंने पढ़ना है, आप लोग ये समझते होंगे कि हर मामले में, हर फील्ड के अंदर, हर जगह पे उस्ताद का होना बड़ा जरूरी है। अभी जो 100 के अंदर से जो से मैंने आपको 10% जो सक्सेस रेशियो बताई है, इसको मिनिमाइज कर देता है एक टीचर। मतलब जो आपकी फेलियर जर्सी आप साइड पे जा रहे होते हैं, आपको सक्सेस के अंदर इंसर्ट कर देता है, डाल देता है, मोड़ देता है उस रुख की तरफ। ठीक हो गया। तीसरी चीज ये है, अब आपको मैं बता दूं, बैंक वाले से मुझे इतनी मोहब्बत है। जेफ बेजोस ने बैंक की नौकरी छोड़ी, अमेज़न की साइड पे आ गया। ओके, जिनसे मैंने पेड कोर्स लिया, उन्होंने बैंक की नौकरी छोड़ी, ई कॉमर्स का काम सिखाया। मैंने जब बैंक के अकाउंट्स ओपन करवाने जा रहा था, जब मेरी थोड़ी बैंक की डिटेल्स के थोड़े मामला थे, मैं अकाउंट खुलवाने गया, ओपन करवाने गया बैंक के अंदर, तो उन्होंने मेरे से पूछा कि सर आप क्या काम करते हैं? मैंने कहा मैं ई कॉमर्स अमेज़न का काम करता हूँ और बाकी मेरे दीगर वेबसाइट्स के ऊपर काम है। उन्होंने कहा हमें भी काम सिखाओ, उनको भी काम सिखाया। तो एक ये सर्कल बना हुआ पूरा एक मदार है। हर इंसान एक दूसरे का मोहताज है। अब डॉक्टर मेरा मोहताज है, अब मैं डॉक्टर का मोहताज हूँ। हर बंदा एक दूसरे का मोहताज है। हर बंदे को एक दूसरे की जरूरत होती है, पड़ती है जरूरत। जिन्होंने मुझे आज इस मुकाम पे लाके खड़ा किया, टीचर्स ने, आज मैं उनको सिखा रहा हूँ। ये कोई बड़ाई वाली बात तो नहीं है, लेकिन जिस फील्ड का मैं एक्सपर्ट हूँ वो नहीं है, जिस फील्ड के वो एक्सपर्ट है मैं नहीं हूँ, तो हर बंदे दूसरे को सिखाता है। तीसरी चीज आती है कि मैं जो आप लोगों को सिखा रहा हूँ, एक चीज आप लोग जरूर समझ लें कि मैं स्टडीज करता हूँ, अपना काम करता हूँ। जब मैं फ्री होता हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि मैं आप लोगों को कुछ ना कुछ सिखा दूं। ठीक हो गया। मैं ये समझ लें कि फ्री टाइम के अंदर आप लोगों से बातचीत करता हूँ, आप लोगों को कुछ सिखा देता हूँ कि ये चीजें सीख लें, तर जाएंगे, कामयाब हो जाएंगे। ठीक हो गया। अमेज़न की बात ये रह गई, ये कोई असाइनमेंट वाला काम नहीं है कि आपने इतनी असाइनमेंट फिल की, जैस कैश के अंदर आपके पैसे आ गए, और ना ये कोई एफिलिएट मार्केटिंग का काम है। ओके, अच्छी चीज है एफिलिएट मार्केटिंग, फ्यूचर के अंदर आपको मैं बताऊंगा, लेकिन ये अमेज़न ये वाला काम नहीं है। अमेज़न बकायदा एक फील्ड है, एक कारोबार है, एक ओपन ऑनलाइन स्टोर मार्केट प्लेस है, जहाँ पे बाइंग सेलिंग होती है, रिटेल का कारोबार है। आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से, आप किसी भी मार्केट प्लेस से, आप किसी भी वेबसाइट से आप जाके अमेज़न का काम सीखते हैं। आप लोगों को इसके मैं आगे जाके फ्यूचर के अंदर प्रोज एंड कॉन्स भी बताऊंगा कि मेरे से सीखने का आपको क्या क्या फायदा होगा, क्या क्या नुकसान होंगे। पेड कोर्स जो आप लोग लेंगे उसके क्या फायदे, उसके क्या क्या नुकसान हैं, ये आप लोगों को मैं अगली नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा। और अमेज़न का काम हमारा स्टार्ट हो गया हुआ है, ये आप लोगों को मैं बातें बता रहा हूँ, ये आप लोगों को शुरू के अंदर बताने से लिए जरूरी है। ये मैंने आपको जो कोर्स के अंदर बतानी है वो मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि आप लोग ये अपने माइंडसेट क्लियर करके रखें। एक और बात आप लोगों को इसके अंदर मैं क्लियर कर दूं कि मैं जो आपको कंटेंट जो प्रोवाइड कर रहा हूँ, कॉन्टेक्स्ट के साथ कर रहा हूँ। ये नहीं है कि मैंने शुरू के अंदर जो बात मैंने की थी 11वीं 12वीं वीडियो के अंदर वो आपको मैंने दोबारा रिपीट करके दे दी, नहीं। आपको न्यू रोजाना कंटेंट दिया जा रहा है ताकि आपको समझ में कुछ आए। अच्छा, ये एक और भी सवाल था कि आप जो 10-10 मिनट का दे रहे हो, 10-10 मिनट के अंदर तो हमें फायदा ही नहीं है, नुकसान हो रहा है। तो बात ये कि थोड़ा सीख लें, सुथरा सीख लें। आपको अगर मैं सारा का सारा 1.5-पौने-2 घंटे का रोजाना कंटेंट प्रोवाइड करूं, आप यूं करके देखा ही कोई नहीं, भूल जाएंगे। आपका काम ये बंदा कब रिवाइज करें इसको। जरूरी नहीं है कि आप लोग सिर्फ अमेज़न को सर पे चढ़ा के रखें, इसको अपने पार्ट टाइम के अंदर काम करना है। जब आपको पता लग जाएगा यार ये इन्वेस्टमेंट वाकई में हमारी लगी हुई है, पैसे कमा के दे रहा है, तो आप इजीली पैसे कमा सकते हैं इसके अंदर। अच्छा, दूसरी एक और बात रह जाती है, कहते हैं जी अमेज़न के अंदर अगर हम कोई पैसा कमा रहे हैं, क्या ऑथराइजेशन है हमारी, क्या अथॉरिटी है, हमें किस तरीके से पैसे मिल सकते हैं, इस चीज के बारे में हम लोगों को जरूर बताइए। इसके अंदर भी आप लोगों को मैं एक चीज के बारे में बताऊंगा, जब भी करना है खुलूस नियत से करना है। अल्लाह पाक इंसान के गुमान की तरह है, जिस तरह इंसान सोचता है उस तरह हो जाता है। ये अपनी बात आप लोगों ने जरूर याद रखनी है। और नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जी, अमेज़न पाकिस्तान के अंदर नहीं आना चाहता। कोविड-19 के अंदर आया था, अकाउंट्स ओपन हो रहे थे, पाकिस्तानी बैंक डिटेल्स जितनी भी लगती है, सारी पाकिस्तानी जितनी भी डिटेल्स थी लग जाती थी। लो जी, अमेज़न के साथ फ्रॉड किया, चला गया। वॉलमार्ट यहाँ पे नहीं आना चाहता, ईबे नहीं आना चाहता, एटसी नहीं आना चाहता, और जो टीमू दराज जो हम इस्तेमाल करते हैं ये भी बाहर की है, पाकिस्तान की नहीं है। ये बात आप लोगों ने जरूर ख्याल में रखनी है। आगे चलिए, कोविड-19 के अंदर अमेज़न ने जिस तरह
ڈیٹیلز دی تھی کہ آپ لوگ اپنے پاکستانی ڈیٹیلز کے ذریعے اپنا اکاؤنٹ اوپن کر سکتے ہیں Amazon کے اوپر. ایڈسی آیا, یہ چوتھی مارکیٹ پلیس ہے بڑی. ایڈسی کوئی اس سے بھی بولتا ہے اس کو. اس کے اندر بینک ڈیٹیلز کے ذریعے وہ میچور اور پاکستان کو اپروول لسٹ کے اندر ایڈسی نے شامل کر لی ہے. تو Amazon کی جو سکسیس ریشیو ہے وہ 100 میں سے 10% ہے. ٹھیک ہے, جب ایک استاد آ جاتا ہے, جب ایک ٹرینر آ جاتا ہے, جب کوئی ایک بزنس مین آپ کو اس فیلڈ کا ایکسپرٹ جو آپ لوگوں کو جو چیز سکھا رہا ہوتا ہے, وہ آپ کے جو فیلیر ریشو ہوتا ہے اس کو منیمائز کر دیتا ہے, نہ کہ میکسیمائز کرتا ہے. سمجھ آگئی بات کی. دوسری چیز آپ لوگوں کو یہ چیز کے بارے میں بتا دوں کہ میں نے بھی پیڈ کورس لیا, فری میں بھی کیا. جن ویب سائٹس جو آپ لوگوں کو فری آف کاسٹ کروا رہی ہیں, یعنی کہ آپ گورنمنٹ کی جتنی بھی ویب سائٹس ہیں آپ اس کے اوپر بھی جاتے ہیں, وہاں پہ اگر آپ کے ایڈمیشن اوپن ہوتے ہیں, اگر آپ وہاں پہ ای میل اپنا فیچ کرتے ہیں, لگاتے ہیں, انسرٹ کرتے ہیں, تو آپ کو اس کے اندر داخلہ ملنا نہایت مشکل ہے. اس کی وجہ بتا دیتا ہوں کہ جب کوئی داخلہ جاتا ہے نا, سیٹس اوپن ہوتی ہیں تو 3.5-4 لاکھ کی سیٹنگ ہوتی ہے, جس کے اندر اگر آپ نے ای میل پہلے لگا دیا کامیاب ہو جائیں گے. اگر نہیں لگاتے تو آپ کی باری گئی, 4-5 مہینے کے لیے آپ لوگ گئے. ٹھیک ہو گیا. پیڈ کورس کا اور فری کورس کے آپ کو میں آگے جا کے پروز اینڈ کونس بتاؤں گا کہ کون کون سے میرے سے فری آف کاسٹ سیکھنے کے کیا کیا فائدے, کیا کیا نقصانات ہیں, اور جو پیڈ لیتے ہیں اس کے کیا فائدے اور کیا کیا نقصانات ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ لوگوں نے فرق سمجھنا ہے. تیسری چیز آتی ہے کہ آپ لوگ سکول, کالج اور یونیورسٹیز کے اندر جتنے بھی اب سکول, کالج اور یونیورسٹیز ہوں, آپ نے کوئی بھی اسٹڈیز کرنی ہوتی ہیں, آپ ایک ٹیچر کے انڈر کے اندر آتے ہیں, اس سے کام سیکھتے ہیں, وہ آپ کو ایک مقام حاصل کرواتا ہے. تو استاد ہر فیلڈ کے اندر نہایت ضروری ہے. جو 100 میں سے جو 10% جو سکسیس ریشیو ہے 60-70 50-50 کرتے ہیں. آپ اس کو آسان طریقے سے سمجھ لیں کہ استاد آپ کو زیادہ عرصے تک جو آپ نے کامیاب ہونا تھا وہ آپ کو کم عرصے کے اندر کامیاب کروا دیتا ہے. سمجھ آگئی بات کی. پروز اینڈ کونس بھی بتاؤں گا اور فائدے نقصانات بھی بتاؤں گا. تیسری چیز آتی ہے کہ مجھے بینک والوں سے بڑی محبت ہے. کس طرح؟ میں نے ای کامرس کا کام جب کیا, جن ٹیچر سے میں نے پیڈ کورس لیا, کیونکہ انشاءاللہ تعالی فیوچر کے اندر وہ بھی مجھے سن رہے ہوں گے, انہوں نے بینک کی نوکری چھوڑی. بینک کی نوکری چھوڑنے کے بعد ایک کیشیئر کی آپ بینک والے بڑے اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی پیمنٹ وہ لیتے ہیں, کتنا ان کو ریونیو ملتا ہے, کتنے پیسے ملتے ہیں. انہوں نے بینک کی نوکری چھوڑی, ای کامرس کا کام کیا, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ آگے سکوپ سارا ای کامرس Amazon کا ہے. ٹھیک ہو گیا. جیف بیزوس نے بینک کی نوکری چھوڑی, ای کامرس بک سٹور بنایا. آج دنیا جان کی ہر ایک چیز ملتی ہے Amazon سے. جو چیز آپ دماغ میں سوچتے ہیں اس کے اندر لکھتے ہیں وہ آپ کو مل جاتی ہے. تیسری چیز, میں نے جب بینک کے اندر گیا نا, تھوڑی بینک کی ڈیٹیلز تھی, اپنا اکاؤنٹ اوپن کروانے جانا تھا, تو میں مینیجر صاحب سے ملا, ان سے میری بات چیت ہوئی. تو انہوں نے مجھ سے پوچھا بھائی کیا کرتے ہو؟ میں نے کہا یار میں ای کامرس Amazon کا کام کرتا ہوں. کہتا مجھے بھی سکھاؤ. ان کو میں نے بھی سکھایا. تو بات یہ ہے کہ جن ٹیچرز نے مجھے سکھایا اس مقام کے اوپر لے کے آئے, آج میں ہی ان کو واپس کنٹینٹ ڈیلیور کر رہا ہوں ایز ایکسپرٹ ہونے کے ناطے. پہلی بات آپ لوگوں نے سمجھ لی. دوسری چیز کہ آپ کسی بھی ویب سائٹ کے اوپر جا کے آپ انرولمنٹ کرواتے ہیں, آپ وہاں پہ جا کے ایڈمیشن لیتے ہیں, تو وہ آپ کو اکٹھے, آپ یہ نہیں کہتے کہ آپ کی مرضی کا کورس نہیں دیتے کہ آپ کو ہنٹنگ پسند ہے تو آپ کو ہنٹنگ کروائیں گے اسپیشلی, آپ کو سورسنگ پسند ہے سورسنگ کروائیں گے اسپیشلی, پی پی سی آپ کو پسند ہے تو آپ کو پی پی سی کروائیں گے اسپیشلی ایڈوانس. ٹھیک ہو گیا. وہ آپ کو اس طرح نہیں کرواتے, وہ آپ کو پورا کورس کانٹیکسٹ کے ساتھ لے کے چلتے ہیں کہ شروع سے لے کر آخر تک آپ کو کرواتے ہیں. وہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ نے کیا کیا لینا ہے, آپ نے کیا خریدنا ہے, آپ نے کون سی چیز سیکھنی ہے, کس چیز کے اندر آپ نے ایکسپرٹ بننا ہے. سمجھ آگئی بات کی. یہ چیز آپ لوگوں نے ضرور سمجھنی ہے. اب آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں کہ 100 میں سے 10% سکسیس ریشو ہے, 90% فیلئر ریشو ہے. ایک استاد اس کو میکسیمائز کر دیتا ہے, 50-50% کر دیتا ہے کہ 50% کامیاب 50% فیلئر. ٹھیک ہو گیا. تیسری چیز آ جاتی ہے کہ ہر بچے کو استاد پڑھاتا ہے. اب 50% ناکام ہوتے ہیں 50% کامیاب ہوتے ہیں, تو استاد کا فالٹ نہیں ہے, فالٹ اسٹوڈنٹس کا ہے جنہوں نے سیکھا نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. تو Amazon کے اندر 100 میں سے 10 لوگ وہی کامیاب ہوتے ہیں جنونی ہوتے ہیں, جن کو وقت کا پتہ نہیں چلتا, جو کہتے ہیں میں نے کرنا تو Amazon کرنا, نہیں کرنا تو کچھ نہیں کرنا. ٹھیک ہو گیا. چوتھی چیز اس کے اندر آ جاتی ہے کہ اللہ پاک سبحانہ و تعالی ہمارے گمان کی طرح, جس طرح سوچیں گے اس طرح ہو جانا ہے. یعنی کہ آپ اگر کلاس لے رہے ہیں, آپ اگر نہیں دل چاہ رہا نا کہ میں نے نہیں لینی, تو آپ نہیں لیں گے. آپ کے سامنے لیپ ٹاپ 1.5 لاکھ روپے کا بھی پڑا, وہ آپ نے گرافک ڈیزائننگ نہیں سیکھنی تو نہیں سیکھنی. جس نے سیکھنی ہے وہ موبائل سے بھی سیکھ لے گا, جس نے کمانے ہوں گے وہ موبائل سے بھی کما لے گا. تو یہ ساری مینٹلٹی آتی ہے مائنڈ سیٹ کی. اپنا مائنڈ سیٹ ضرور کلیئر رکھے کہ یار کرنا ہے کہ نہیں کرنا, اپنا وقت نہ ضائع کریں. کسی بھی فیلڈ کے اندر آپ چل پائیں. ظاہر سی بات ہے میں Amazon کا کام کروانا تو میں آپ کو Amazon ہی ریفر کروں گا, میں آپ کو Amazon کے بارے میں ہی بتاؤں گا. ٹھیک ہو گیا. تو اللہ پاک انسان کے گمان کی طرح جس طریقے سے آپ کا دماغ مائنڈ سیٹ چلتا رہتا ہے, رننگ کرتا رہتا ہے, تو وہ آپ کو اس لحاظ سے چیزیں دکھانا شروع کر دیتا ہے. یعنی کہ آپ کو میں بتاتا ہوں,
کوئی چیز آپ کو پسند ہوگی نا, آپ کو ایک چیز کے بارے میں بتاتا ہوں, جب آپ کا مائنڈ سیٹ آپ کے ساتھ کس طرح پلے کرتا ہے. اگر آپ کو کوئی شخص, کوئی چیز, کوئی جگہ پسند ہے نا, تو اس کی خامی بھی آپ کو خوبیاں لگیں گی. جو بندہ آپ کو ناپسند ہے اس کی خوبیاں بھی آپ کو خامیاں لگیں گی. یہ فرق آپ لوگوں نے ضرور سمجھنا ہے. اور انسان کا گمان جس طرح وہ کرتا ہے, اللہ پاک اس کو اس طریقے سے ڈھال دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے گمان کی طرح ہے, جس طرح سوچیں گے, جس طریقے کی ڈائریکشن پہ چل پڑیں گے, اپنے آپ کو مستقل مزاجی ڈسپلن کے ساتھ چلتے رہیں گے, تو اللہ پاک آپ کو اسی طریقے سے کنورٹ کر دے گا, آپ کو اس فیلڈ کے اندر, اس چیز کے اندر. آپ اگر مرسیڈیز کا سوچتے ہیں, مہران آپ کو مل جاتی ہے. کس طرح ملتی ہے؟ کیونکہ آپ اس کے اندر محنت کرنے لگ جاتے ہیں. اب آپ کوئی پیپر کی تیاری کرتے ہیں, آپ نے ناکام ہونا ہوتا ہے نا, آپ پڑھ کے بھی ناکام ہو جاتے ہیں. جس نے کامیاب ہونا ہوتا ہے وہ نہ پڑھ کے بھی کامیاب ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ساری گیم مائنڈ سیٹ کی ہے. اب جس نے ٹاپ کرنا ہوتا ہے وہ پڑھتا ہے, پڑھنے کے بعد اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے کامیاب ہونا ہے. جس کو پتا میں نے ناکام ہونا ہے وہ پڑھ کے بھی ناکام ہوتا ہے. ساری گیم مائنڈ سیٹ کی آتی ہے. ویڈیو پسند آئی ہو چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں, آگے لوگوں کو شیئر کر دیں. مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پہ یاد رکھیے. اللہ پاک آپ لوگوں کو کامیاب کرے. ویڈیو پسند آئی آگے لوگوں کو شیئر کریں اور میری مستقل مزاجی کے لیے دعا کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر. اوکے جی, اللہ حافظ.